بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اپنے سب دوستوں کو اس چینل پر ویلکم کرتے ہیں, اور آج میں اپنے دوستوں کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی ایک دعا بتانے جا رہا ہوں. اگر آپ نے اس پر عمل کیا تو آپ بھی اس دعا سے فائدہ اٹھا سکیں گے. تو چلتے ہیں دعا کی طرف. بے چینی کے وقت کی دعا. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کوئی بے چینی اور پریشانی لاحق ہوا کرتی تھی تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دعا کا ورد فرماتے تھے. لا الہ الا اللہ الحلیم الحکیم, لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم, لا الہ الا اللہ رب السماوات والارض ورب العرش الکریم. اس کو ترمذی نے روایت کیا ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس کو شیئر کریں, لائک کریں, کمنٹس کریں. اگر آپ کو کوئی دعا وظیفہ یا کوئی پسند کی ویڈیو چاہیے تو ہمیں کمنٹس کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.